बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, साबिक डीजीआईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को 14 साल कैद बा मुशक्कत की सजा सुनाई गई है। आईएसपीआर की जानिब से जारी करदा बयान के मुताबिक आर्मी एक्ट के तहत इनके खिलाफ फील्ड कोर्ट मार्शल जनरल की कार्रवाई का आगाज किया गया, जो 15 माह तक जारी रही। 4 इल्जामात पर तहकीकात और तफ्तीश हुई। सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल, मुतल्लिका अफराद को नाजायज नुकसान पहुंचाना और इन तमाम इल्जामात पर यह कसूरवार ठहराए गए, जिसके बाद इनको सजा सुनाई गई है और इसका इतलाक गुज़िश्ता रोज यानी 11 दिसंबर 2025 से होगा। ताहम आईएसपीआर की प्रेस रिलीज में जो आखिरी पैरा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें कहा गया कि सियासी अनासर के साथ मिली भगत, सियासी अफरा-तफरी और अदम इस्तेहकाम के मामलात जो इन कॉन्विक्ट, इनको कहा गया है मुजरिम, इनसे जुड़े हुए हैं, इसे भी देखा जा रहा है अलग से। और यह बड़ा अहम पैरा है जिसपे सियासी और सहाफती हलकों में बहस हो रही है। विफाकी वज़रा की जानिब से रद्द-ए-अमल भी सामने आया है और आज डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि जो फैज़ हमीद से फैज़याब हुए हैं इनके खिलाफ कार्रवाई होगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब ने भी कहा कि 9 मई का जो मंसूबा है वो फैज़ हमीद और बानी चेयरमैन पीटीआई ने मिलकर बनाया। फिर मुक्तदरा के करीब मानने वाले सेनेटर फैसल वाडा साहब भी कह रहे हैं कि जल्द बानी चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ शिकंजा जो है वो मजबूत होने जा रहा है 9 मई के हवाले से। इसके मुमकिना असरात पर हम गुफ्तगू करेंगे। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने आज अशकाबाद तुर्कमेनिस्तान में आलमी अमन कॉन्फ्रेंस से बड़ा अहम खिताब किया, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसका बुनियादी सतून यह है पुरअमन मामलात का हल। उन्होंने कहा कि इस वक्त दहशतगर्दी का नया खतरा उठ रहा है। अफगानिस्तान की सरजमीन से आलमी दुनिया अफगान तालिबान रजीम पर अपना दबाव डाले। इन नुकात में हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में जो मौजूद नुमाइंदा शख्सियात मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं उनका तारुफ मैं आपसे करा दे तो हमें ज्वाइन किया इख्तियार वली खान साहब ने, वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं, उनका बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन किया है शफी जान साहब ने, जो मामले खसूसी हैं बराए इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से। दोनों मौजूदानों को फॉर्म ऑफ वेलकम। और उनके साथ हाफिज एहसान खोकर साहब माहिर कानून है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लॉयर हैं। आपका सर, आपका भी बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का आगाज में इख्तियार वली खान साहब आपसे करूंगा। सर, ये जो फैज़ हमीद साहब के खिलाफ फैसला आया है, आपकी नजर में इसके सियासी आफ्टर शॉक्स क्या होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अनवारुल हसन साहब। इनफैक्ट जनरल फैज़ हमीद जो थे तो उनकी मिसाल इस सारे गेम में वो बेनिफिशियरी भी हो सकते हैं, लेकिन वो उनकी मिसाल मोहरे की थी। वो जो कुछ कर रहे थे, जितनी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग उन्होंने की थी, जितने मतलब वो मनी मेकिंग उन्होंने की थी, गलत तरीके से, गलत अंदाज से जो उन्होंने दौलत इकट्ठी की थी, वो जिस अंदाज में वो जजों की गर्दन मरोड़ कर उनसे फैसले लिखवाते थे, तो ये सारा कुछ, ये सारी इंजीनियरिंग, उसके जो अल्टीमेट बेनिफिशियरी थे वो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर थे और वो इमरान खान साहब थे। तो जितना कुछ यहाँ पे आपको नजर आएगा ये कम है, ये चीजें बढ़ेंगी जब भी दायरा खुलेगा। तो मुझे जो अगले 2 लोग नजर आ रहे हैं जो इस दायरे में फंसेंगे, वो एक इमरान खान साहब हैं और एक शायद बुशरा बीबी भी हैं, और दूसरे वो कुछ उस वक्त के कैबिनेट मेंबर्स भी हैं जो उस वक्त इमरान खान साहब के साथ वजीर थे। उन तक भी ये दायरा जो है ये वसी होगा। मुझे ये मतलब इस तरह नहीं कहा जा सकता कि जो फैज़ हमीद ने किया वो उसी का काम था और वो उसी के कारनामे थे, वही भुगते। नो, ओके। फैज़ हमीद जो कर रहा था उसके अल्टीमेट बेनिफिशियरी कुछ और लोग थे, उसके जो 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 जिन्होंने फायदा लेना था वो और लोग थे। वो पॉलिटिकल पार्टी थी, वो इमरान खान साहब थे, वो उनकी जमात थी, वो इनके इक्तदार की तवालत थी। और अगले 10-15 साल के लिए जो प्लान उन्हें बनाया था, एक खुद को हिटलर समझता था, दूसरा खुद को प्यूटन समझता था, एक खुद को मुसोलिनी कहता था, दूसरा खुद को चे गुवेरा कहता था। तो ये जो इन्होंने जो कुछ किया, मियां नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई कराना, ठीक, जजों के जरिए, अदालत के जरिए, फिर ये जो था पानामा बेंच के जो केसेस थे उसके फैसले थे वो अपनी मर्जी के मुताबिक लेना, और मरियम नवाज को रास्ते से हटाना कि हमारी तो 2-2.5 साल की मेहनत जाया हो जाएगी। दिस वाज ऑल फैज़ हमीद
फॉर इमरान खान। ओके सर, आपका जी इख्तियार साहब, मैं जरा शफी जान साहब आपसे जानना चाहूंगा, आपने इख्तियार वली साहब की गुफ्तगू सुनी, आपसे मैं जानना चाहूंगा, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से ये सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि ये इदारे का अंदर का अंदरूनी मामला है और उसके मुताबिक जो फैसला किया गया वो और प्रेस रिलीज के मुताबिक भी यही है कि वो आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा चलाया गया और सजा सुनाई दी गई। लेकिन इख्तियार वली साहब कह रहे हैं कि इसके चूंकि अल्टीमेट बेनिफिशरी बानी चेयरमैन पीटीआई हैं और साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी, तो वहां तक ये मामला जाएगा, जिसके हवाले से आईएसपीआर की प्रेस रिलीज में भी लिखा है कि जो दीगर मामलात हैं सियासी अनासिर की पुष्पनाई के, वो भी देखे जा रहे हैं। आप क्या कहेंगे शफी जान साहब? सबसे पहले आपका शुक्रिया एजाज साहब। देखिए, जहां तक फैज हमीद साहब की केस का ताल्लुक है, आपने देखा होगा कि ये इदारे की जो है एक डोमेन है। इदारे ने उसको गिरफ्तार किया, इदारे ने उस पर केस बनाया और इदारे ने ही इसका कोर्ट मार्शल किया और जितनी इंक्वायरी की वो इदारे ने खुद उसको देखा और इदारे ने ही उसको सजा दी। तो ये होली सोली जो है वो इदारे की डोमेन थी, इदारे का जनरल था और इदारे ने ही सारी कार्रवाई की है। और जहां तक ये एक खुश आइन भी है, देखिए हम चाहते हैं कि तमाम इंस्टीट्यूशन में सजा और जजा होनी चाहिए, चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे वो कोई भी इदारा हो, चाहे वो आर्म फोर्सेस हो। तो सजा और जजा का जो एक अमल स्टार्ट हुआ है ये सब इदारों में जारी रहना चाहिए और शुरू भी हो जाना चाहिए। लेकिन अब बात ये है कि ये इसी तरह जारी रहना भी चाहिए आगे भी। ये सिर्फ एक केस तक या एक मखसूस चीज को टारगेट करने के लिए ना हो। जो इख्तियार वली साहब ने बात की कि आगे इसमें उन्होंने इमरान खान साहब का नाम लिया, बुशरा बीबी साहिबा का नाम लिया और कैबिनेट के मेंबर्स का नाम लिया, तो ये तो इस तरह लग रहा है कि ये जो चीज है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ ये मोड़ना चाहते हैं। ये तहरीक इंसाफ के लिए एक और जो है केस खोलना चाहते हैं या फैज हमीद साहब को एज अ गवाह पेश करना चाहते हैं। ये तो फिर इनकी नीयत ये लग रही है। लेकिन जहां तक फैज हमीद साहब की केस की बात है तो वो होली सोली इदारे का काम है। इदारे ने उसको गिरफ्तार किया, उसी ने सजा दी, उसी ने ट्रायल करवाया। तो एक खुश आइन इकदाम है और ये होली सोली इदारे की डोमेन है। पीटीआई की सियासत आपको शफी जान साहब क्या बंद गली में खड़ी दिखाई देती है? क्योंकि इस्लामाबाद में बाज़गश्त सुनाई दे रही है -1 की, और कैबिनेट मिनिस्टर्स की भी बात की इख्तियार वली साहब ने। फैसल वाडा साहब जो आप खान साहब की काबीना के बड़े अहम रुकन थे और बड़े करीबी समझे जाते थे, वो भी इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि अब -1 जो है हो गया। और वो ये भी कह रहे हैं कि पीटीआई जो है वो बैकफुट पे है। सोहेला अफरीदी साहब 10वीं बार गालिबन आए लेकिन इस दफा धरना नहीं दिया, मुलाकात नहीं हुई, और उन्होंने कहा कि जो ताकतवर लोग अगर बात करना चाहते हैं तो हम बातचीत के लिए तैयार हैं। मैं आपसे जानना चाहूंगा, अब नई पॉलिटिकल कमेटी भी तश्कील दे दी गई है पीटीआई की, जिसमें महमूद अचकजई साहब और राजा नासिर अब्बास साहब भी हैं। पीटीआई की सियासत कहां खड़ी है आज? देखिए, इस वक्त सबसे मकबूल तरीन पार्टी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर वो इमरान खान है। तो ये जो मकबूल तरीन लीडर है, जो उसकी मकबूलियत है, ये इसका खौफ काई जा रही है दोनों पार्टियों को भी और पाकिस्तान की सियासत पे जिसकी भी नजर है वो आप सबको पता है। जहां तक रही -1 की बात की, तो इजहार साहब वो सवाल ही पैदा नहीं होता -1 की। इमरान खान ही तहरीक इंसाफ है, तहरीक इंसाफ ही इमरान खान है। अगर किसी इस खुशफहमी में है या किसी को ये एक अहमकों की जन्नत में रहना चाहता है कि जी माइनस इमरान होगा, माइनस इमरान हो ही नहीं सकता। अच्छा। वो मुल्क का पॉपुलर लीडर है, सबसे बड़ी सियासी जमात का लीडर है। अगर उसको आप पाकिस्तान की सियासत से माइनस कर देंगे, आपने देखा होगा हालिया पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हिस्सा नहीं लिया तो वहां पे टर्न अराउंड आपने देखा कि 5 से 10% था। नहीं, N129 में लिया था, N129 के इलेक्शन में लिया था, अहमद अजहर के कजन ने लड़ा था। जी, वो एक ही सीट पे पंजाब में हमने हिस्सा लिया, बाकी हमने बाइकआउट किया जहां पे हमारे लोगों को डिसीट किया गया। तो इमरान खान को माइनस करना, ये अल्ताफ हुसैन का जो फार्मूला ये अप्लाई करना चाह रहे हैं, ये सवाल ही पैदा नहीं होता। क्योंकि अल्ताफ हुसैन जो थे वो एक लासानी पार्टी के सरबराह थे, कराची तक वो महदूद थे। इमरान खान पूरे पाकिस्तान के लीडर है, हर कस्बे में, हर गांव में, हर शहर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और इमरान खान की नुमाइंदगी है। आप कैसे माइनस करेंगे? 65% वोट उन्होंने आम इलेक्शन में लिया, सबसे ज्यादा सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती। ठीक, पंजाब की हुकूमत हमसे छीनी गई, सूबा पे खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत है। तो अब कैसे इतने बड़े पॉपुलर लीडर को, सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर को माइनस करेंगे? तो जहां तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत की बात आपने की कि बंद गली में दाखिल हो चुकी है, आप देख रहे होंगे पिछले कुछ दिनों से कि मुख्तलिफ वफाकी वुज़रा, एक्स सर्विसमैन
اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھی ہوگی چھوٹی پارٹیاں بلوچستان کے کچھ وزراء جو جہاں جہاں پہ ان کا اثر و رسوخ ہے ان سب کو ٹائم بائی ٹائم بیٹھا کے پریس کانفرنس کروائی جا رہی ہے اور ایک بیانیہ بلڈ کیا جا رہا ہے, ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کی, پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگانے کی, اور ساتھ ساتھ عمران خان صاحب پہ غداری کی مقدمے کی یہ تیاری کر رہے ہیں. یہ ساری چیزوں کو ہم بڑا کلوزلی واچ کر رہے ہیں. نہ یہ پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگا سکتے, نہ ہم نے ایسا کوئی غیر آئینی اور غیر قانونی کام کیا ہے جس کی وجہ سے ہم پابندی کا شکار ہو. اس پہ اب آتے ہیں. میں پہلے اختیار صاحب آپ کے پاس آنے سے قبل ذرا حافظ احسان کھوکر صاحب سے پوچھ رہا ہوں. حافظ احسان کھوکر صاحب, میں آپ کی گفتگو سن رہا تھا, بتائیے گا سر یہ جو فیصلہ آیا ہے کتنا فار ریچنگ ہے؟ میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ کہ کسی سابق ڈی جی آئی ایس آئی کو 14 سال قید با مشقت سنائی گئی ہے, اور ابھی وہ کیس رہتا ہے جس کا آخری پیرا میں ذکر ہے کہ وہ سیاسی عناصر کی پش پناہی اور عدم استحکام افراتفری پھیلانے کا. حافظ احسان کھوکر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انوار, آپ کا شکریہ. یہ جو فیصلہ آیا ہے جو کل پاکستان کی ہسٹری کے اندر, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انپریسیڈنٹڈ فیصلہ آیا ہے, اور اس کے بڑے فار ریچنگ آپ کے سامنے ایفیکٹس نظر آئیں گے اور بڑے جلد آپ کو اس کے نظر آئیں گے. ایک اس کا فار ریچنگ ایفیکٹ جو ہے وہ پاکستان آرمی کے لیے بھی آئے گا, جو اس وقت آرمی کے اندر لوگ موجود ہیں یا آئندہ آرمی سے ریٹائرڈ ہوں گے, ان کو بھی ایک میسج دیا گیا ہے کہ اگر آپ لافل کمانڈ سے باہر نکل کے اپنے پرسنل گینز کے لیے اگر کوئی کام کریں گے تو آپ چاہے جس مرضی عہدے کے اوپر موجود ہیں, آپ کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ کی جا سکتی ہے. اور پاکستان کے اندر اگر چند بڑے طاقتور عہدے جو ہیں انہیں گنا جائے تو اس کے اندر ایک ڈی جی آئی ایس آئی کا عہدہ سمجھا جاتا ہے. دوسرا اس چیز کے اندر یہ ہے کہ ایک میسج یہ اس کے اندر گیا ہے کہ اگر آپ نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی وائلیشنز کی ہے, یا آپ نے ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے جو پوسٹ ریٹائرمنٹ کا پروسیس ہے اس کے اندر آپ کے اوپر جو قدغن لگی ہوئی ہے کہ آپ نے کسی پولیٹیکل پارٹی کی ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لینا یا کسی پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں نہیں جانا, نہ فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, اور نہ ہی آپ نے اس پروسیس کے اندر جانا ہے 2 سے 5 سال تک, جو سیکشن 26B کہتا ہے کہ اگر آپ کسی آرڈنری پوزیشن کے اندر ہیں تو آپ کے اوپر قدغن 2 سال کی, اور اگر آپ اس سے زیادہ کے ہیں یعنی کہ آپ سینسٹیو پوزیشنز پہ, آپ آرمی چیف ہیں, ڈی جی آئی ہے, ڈی ایم آئی ہے, کور کمانڈرز ہیں, یا اور بہت امپورٹنٹ ہے, تو آپ کے اوپر 5 سال کی قدغن ہے کہ آپ کسی پولیٹیکل ایکٹیویٹی پر جو ریٹائرڈ ہیں ان کے اوپر 2 چارجز تھے. ایک ان کا چارج اسپیسیفک جو تھا وہ ڈیورنگ دی سروس تھا جو 2017 کے اندر ٹاپ سیکریٹ میٹر تھا, اور اس کے اندر یہ ثابت ہوا جو 2 چارجز لگے کہ آپ نے اختیارات کا غلط استعمال بھی کیا, اور میں سمجھتا ہوں جو گورنمنٹ ریسورسز کا ہے شاید اس کا اسپین جو ہے وہ ڈی جی سی والا بھی ہو اور ڈی جی آئی والا بھی ہو. اور 2 چیزیں جو ہیں وہ پوسٹ ریٹائرمنٹ کی طرف ہیں کہ آپ نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ جو 1922 کا جو پاکستان کے ہر سول سرونٹ پہ لاگو ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز ڈسکلوز کریں گے, نہ آپ سیکرٹ ڈاکومنٹس جو ہیں امپورٹنٹ ڈاکومنٹ جو ہیں اپنے آفس سے اپنے گھر کی طرف لے کے جائیں گے, اور پرٹیکولرلی ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے آپ ان چیزوں کو جو ہے چاہے گیزٹ ہے, لیپ ٹاپ ہے, یا جو بھی چیزیں آپ کی انفارمیشن کی طرح ہے وہ آپ نہیں لے کے جا سکتے. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کسی پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں نہیں آ سکتے. اب جو اگلی چیز آئی ہے کہ جس طرح یہ ہے کہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی جو ہے اس کا چارج تو لگا, کنفرنٹ کروایا گیا, ایویڈنس آئی, پروو ہوا, اور اس کے نیچے سزا ہو گئی, اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے نیچے علیحدہ آئی ہے, آرمی ایکٹ کے نیچے علیحدہ آئی ہے, اور 14 سال کی بنتی ہے. اب اس کے اندر یہ ہے انوار کے جو اگلی چیز ہے وہ یہ ہے کہ ممکن نہیں ہے کہ ان کے اوپر جو چارج پولیٹیکل ایکٹیویٹی کا ان کی صرف انڈیویجول ایکٹیویٹی ہو, اس کے آگے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ایسا ہوگا کہ جس کے آپ کسی بڑے انسیڈنٹ کی طرف گئے ہوں گے, اور اسی کو آپ کے آئی ایس ٹی آر کی پریس ریلیز کے اندر ایک بڑے کینوس کے طور پہ لیا گیا کہ یہ صرف وہ ایکٹیویٹی نہیں تھی کہ آپ نے کسی پارٹیسپیشن کی, بلکہ اس سے آپ نے لا اینڈ آرڈر یا کوئی ایسی چیز کی ہے کہ جس سے ایک بڑے کینوس کے اوپر جو ہے وہ آپ کی نیشنل سیکورٹی کے ایشوز یا آپ کے جو بھی ایشوز آئے وہ تو آہستہ آہستہ, اور اس پروسیس کے لیے جو ہے اگر ایک فردر انویسٹیگیشن کے بعد جو ہے یہ معاملہ دوبارہ کھل جاتا ہے تو اس کے اندر پھر آپ کا کورٹ آف انکوائری کے اندر ایک بنے گا, سب کو بلایا جائے گا, پھر سمری آف ایویڈنس ہوگی, اور جو اس کے اندر آئندہ انسیڈنٹ ہے وہ آپ کا ہے 9th میں, یعنی کہ ملٹری انسٹالیشنز کے اوپر اٹیک ہے. اگر اس ایکٹیویٹی کے اندر جو ہے کرمنل لا کے اندر آپ کے ڈاٹس ہوتے ہیں کہ اگر آپ ان ڈاٹس کو کنیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور وہ چلتے چلتے کسی نتیجے میں پہنچتے ہیں تو اس ڈاٹ کے اندر جتنے وہ لوگ ملوث ہیں, فیسیلیٹیٹ والے, ایلیبائی والے, کوآرڈینیشن والے,
रिस्पॉन्सिबल ठीक ये यादें है, हैं। खुरा जाए फिर तो वहां मैं तक ये जाएगा। समझता हूँ नुक्ता आ कि गया हाफिज साहब आपका, फैसले आ गए। सर नुक्ता आ गया था। मैं इख्तियार वली साहब के पास जाऊंगा। इख्तियार वली साहब, आपने हाफिज खोकर साहब की गुफ्तगू सुनी, इस पे जरा आइएगा सर। -1 की बहुत बात हो रही है। आपने शफी जान साहब की गुफ्तगू सुनी, उन्होंने कहा सबसे मकबूल लीडर हैं, सबसे बड़ी पार्टी है, और हमने ऐसा कुछ नहीं किया कि हमारे खिलाफ जो है वो, चाहे वो बानी चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा कायम हो, या हमें जो है वो बैन करने जा रहे हो, या -1 हो। इख्तियार वली साहब। सर सबसे पहले तो मैं मकबूलियत की बात करता हूँ ना। मकबूलियत तो देखे ना, मेरे ख्याल में अगर हम कहें किसी सेलिब्रिटीज की तरफ आ जाए, इमरान खान एक सेलिब्रिटी था और सेलिब्रिटी की वजह से उनकी मशहूरी हुई है। तो अगर कल को अगर आप नसीबो लाल का भी कोई ट्विटर अकाउंट बनाए तो वो भी बड़ी अच्छी मकबूलियत ले लेंगी। वरना आप इसी तरह देख लें शकीरा के कितने फॉलोअर्स हैं, वो इमरान खान से बहुत ज्यादा है। तो वो तो एक अलग चीज है। मकबूलियत एक और चीज होती है, और जो लीडर बनना होता है वो कुछ और चीज होती है। वजह मकबूलियत क्या हो सकती है? मतलब 4.25 साल की हुकूमत में कोई अस्पताल आपने बनाया, कोई कोई अपनी यूनिवर्सिटी बनाई, कुछ आपने लोगों को दिया हो, तो वजह मकबूलियत बन सकती है। अब ये काम करके ना कि जेब से इधर से साइफर निकाला कि जी मुझे तो अमेरिका ने निकाला, और फिर कहा कि नहीं वो हो अमेरिका का तो नाम निकल गया मुंह से, झूठ बोल के लोगों को आप कहते हैं कि मैं खुदकुशी कर लूंगा लेकिन मैं कर्जा नहीं लूंगा, फिर आप कर्जे दुगने करके चले जाते हैं। पेट्रोल 65 रुपए का बिकता है, ये महंगा है, इसमें तो ये सारे लोग चोरी करते हैं, मैं 40 रुपए में दूंगा। एक दिन भी अगर आपने 40 रुपए का दिया है तो मुझे वो दिन बता दें। बिजली का यूनिट 5 रुपए इनको महंगा लग रहा था, कहते हम 2 रुपए में देंगे। और 4.25 साल की हुकूमत में बिजली की यूनिट की कीमत ये 54 रुपए तक पहुंचा के चले गए। उधर IMF के पास जो है तो अपना स्टेट बैंक भी गिरवी रखवा दिया, मीशत का भी बेड़ा गर्क। तो अब वजह मकबूलियत ये अगर कहते हैं तो वो इनको ही पता होगा कि वो किस तरह मकबूल है या क्या मकबूल है। मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता। ये मकबूलियत वाली बातें जो है ये मैं नहीं मानता इसकी कोई। ये वैसे यही कहते होंगे खुद को खुश करने के लिए, वो क्या कहते दिल को बहलाने के गालिब लिए। खुश करने के लिए ख्याल अच्छा है तो वो अगर ये हाँ बहलाने के लिए, तो ये इनके दिल बहलाने की बातें ये करते रहें। फिलहाल तो बात करते हैं जो नए नेक्सस का है, जो नए मामलात का है। जी अब तो आपको जवाब देना होगा, और कौम जानना चाहती है कि आप फैज हमीद के जरिए क्या क्या करवाना चाहते थे। फैज हमीद के मामलात जो थे वो आप ही के लिए थे। फैज हमीद की इंजीनियरिंग ना होती, कल आपके मैंने जुनेद अकबर साहब का एक स्टेटमेंट मैंने देखा, मुझे पसंद आया। कहते हम अपनी गलतियां मानने के लिए तैयार हैं। अब तो आपके सारे दोस्त हमारे साथ बैठ के ये कहने के लिए और मानने के लिए तैयार हो गए कि 2018 में नवाज शरीफ को रोक कर और उनका मैंडेट उठाकर इमरान खान की गर्दन पे रख दिया गया था। तो वो सारी चीजें, मतलब आप ये समझते हैं कि उसको लेट गो किया जाए, ऐसे तो नहीं होगा। ये जो 9 मई के वाकयात हैं, आज शफी जान साहब मेरे छोटे भाई हैं, ये डिनाई करे ना कि मैं ये हम नहीं है, PTI नहीं थी। अली अमीन उस पर माफी मांग चुके हैं जी, उसको एडमिट कर चुके हैं। आप उससे रिवर्स लगा सकते हैं? नहीं। ये जो जनरल फैज हमीद है, हु वाज द इंजीनियर टू जिसने प्लान को एग्जीक्यूट किया था, इमरान मास्टरमाइंड था। आपके तो लीडर ने, आपकी जमात ने तो पता नहीं क्या क्या स्कीम बनाए थे कि आपने अपने सियासी मुखालिफिन को कहां कहां रौंदना था, ठीक। कहां कहां किसको किस जंदान में डालना था। फैशिज्म की तो एक लंबी स्टोरी, एक लंबा इख्तियार साहब ये सिस्टम और एक बताइएगा, लंबा प्रोग्राम बनाया गया था। सर इख्तियार साहब ये मैं बताइए जी ये बताएगा, ये आप फैज हमीद साहब की बात करें तो आप समझते हैं, आपने कहा सारी इंजीनियरिंग उन्होंने की, तो क्या आप समझते हैं कि वो ऑन इट्स ओन कर रहे थे? ज़ाहिर है DGISI थे, उस वक्त के आर्मी चीफ भी मौजूद थे, ऑन इट्स ओन कर सर रहे मुझे थे? ये बताइए ये जब साजिश होती है ना, तो साजिश के लिए आपको एक दूसरे बंदे की जरूरत होती है। साजिश अकेला बंदा बैठकर नहीं जाए कर सकता, इसके लिए आपको दूसरा बंदा चाहिए होता है। और फैज हमीद जो था वो इमरान की साजिश का हिस्सा बन गया था। ये सारा काम जितना कुछ हुआ था, जजों की वफादारियां तब्दील कराना, नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई करना, पानामा जैसे झूठे केस में उनको नाअहल कर देना, फिर उनकी बेटी को डिस्क्वालीफाई कर देना, फिर जब कलेजा में ठंडक नहीं पड़ती है तो कहते हैं ये पार्टी की सदारत से भी जाए, फिर जब कलेजा फिर भी ठंडा नहीं हुआ तो कहता है ये नाअहली कितनी देर के लिए, कहते हैं ये जब तक जिंदा है नाअहल रहे। ये इंसाफ पर मबनी फैसले थे। मेरा सर सवाल ये था, क्या वो ऑन इट्स ओन थे? क्योंकि वो DGISI थे ना, एक चेन ऑफ कमांड में तो थे ना।
मैं वही कह रहा हूं कि इमरान जो था वो एग्जीक्यूट करवा रहा था फैज हमीद से, और अल्टीमेट बेनिफिशियरी जो था वो इमरान खान था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी। जो आप कलअदम की बात करते हैं ना, मुझे ये बताइए, कभी कोई सोच सकता है कि आज वो जीएचक्यू के गेट पर हमला करेगा? ठीक, आज सोच सकता है? नहीं सोच सकता ना। ठीक। आज किसी में इतनी हिम्मत है, बिकॉज उस वक्त पाकिस्तान एक सॉफ्ट स्टेट था। आज पाकिस्तान हार्ड नहीं, हार्डर और स्ट्रांगर स्टेट बन चुका है। पिछले साल 26 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, जो इमरान खान ने कॉल दी थी, फाइनल कॉल का नाम देकर, डू और डाई, वो चाहते यही थे कि एक मर्तबा फिर 9 मई को रिपीट करते हुए बगावत हो, लोग मोर्चा जन हो, खून खराबी हो, और लोग जो है वो एक कत्ल मुकातले हो जाए, पाकिस्तान में क्योस पहले, और उस शोर और गुल में जो है तो वो किसी तरीके से बाहर आ जाएंगे। इसीलिए लोग बंदूकें लहराते हुए आ रहे थे। आज कोई हिम्मत करके तो दिखाए, इवन वन कैंट थिंक अबाउट इट कि वो यहां से बंदूक लहराता हुआ इस्लामाबाद की जी तरफ शफी जाएगा। ये मैं कोई नहीं कर सकता। जी इख्तियार साहब, आपने बड़े अहम नुकात उठाए हैं। मैं एक छोटा सा वक्त शामिल करूँ, वक्फे के बाद शफी जान साहब आप इसका जवाब दीजिएगा। एहसान कोकर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। एक छोटा सा वक्त और लौट कहते हैं, हमारे साथ रहिए। बारबरोसा की फिक्र करने की जरूरत नहीं है मुझे, क्योंकि मैं जानती हूँ कि वो अपना हर काम कितनी महारत से अंजाम देता है। फौरन गिरफ्तार कर लो इस जासूस को। आगे मत बढ़ना। मुराद और जासूस, उसे तो पढ़ना लिखना भी नहीं आता। वो 10 रुकनी कमेटी दरअसल एक फिरका है बारबरोसा। मुझे ये खातून अच्छी लगने लगी है। मुझे भी। बारबरोसा ने कहा था कि हेनरी को आजाद कराकर वो आपके पास लेकर आएगा। ये धमाके की आवाज कहाँ से आएगी? कौन हो तुम लोग? हमला करो शेरों! या अल्लाह, तू ही मददगार है। माहौल को आलूदगी से बचाने के लिए अपनी गाड़ियों का बाकायदा चेकअप करवाएं। फसलों की बाकियात और कूड़े करकट को आग मत लगाएं। धुआं माहौल को आलूदा कर रहा है। माहौल को साफ रखें, अपने लिए, अपनी आइंदा नस्लों के लिए। भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर को दुनिया की सबसे बड़ी खुली जेल में तब्दील कर दिया है। 10 लाख से जायद भारतीय काबिज अफवाज की मौजूदगी में कश्मीर दुनिया का सबसे ज्यादा अस्करी मौजूदगी वाला खित्ता बन चुका है। भारतीय अफवाज के हाथों कश्मीरियों की शहादतें, तशद्दुद और गिरफ्तारियां रोज का मामूल बन चुकी हैं। भारत ने कश्मीरियों के तमाम बुनियादी हुकूक गस्प कर रखे हैं। भारतीय कब्जे में जकड़े कश्मीरी आलमी बरादरी की तवज्जो के मुंतजिर हैं। जी वेलकम बैक शफी जान साहब। आपने सुना इख्तियार वली साहब ने तो पूरा एक मुकदमा खड़ा किया है कि किस तरह बानी चेयरमैन पीटीआई जो है वो आर्किटेक्ट थे और वो बेनिफिशरी थे, और क्या कुछ किया गया 9 मई 26 नवंबर, और पीटीआई जो है वो द डाइस इज लोडेड अगेंस्ट यू। देखिए जी, इख्तियार साहब ने जो चार्जशीट पेश की तो मैं बड़ी तफसील के साथ इनकी बात सुनी और मैं बड़ी तफसील के साथ इनको जवाब दूंगा जी। देखिए, इनके पास एक 9 मई है। 9 मई पे ये अपनी सियासत चमका रहे हैं। इन्होंने कहा कि जी मेरा, उन्होंने जिक्र किया कि ये जी बताएं कि 9 मई ये डिनाई करे। बिल्कुल 9 मई को हम डिनाई करते हैं। 9 मई हमने नहीं किया। हम तो 9 मई को हम तो ये कहते हैं कि जो 9 मई में मुलविस है उसको पकड़ा जाए। उसकी सीसीटीवी फुटेज आपके पास होगी। आप सीसीटीवी फुटेज में लोगों को जो मुलविस है उसको पकड़े, उसको सजा दे। सजाएं हो गई है शफी जान साहब, सजाएं हुई भी है 9 मई में।
وہ جو سزائیں ہوئی ہیں وہ سیاسی بنیادوں پہ ہوئی ہے. جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ تھے, جو عمران خان صاحب کے ساتھ ابھی تک کڑے ہیں, جو عمران خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ کڑے ہیں, اس کی پارٹی کے ساتھ کڑے ہیں, ان کی نظریات کے ساتھ کڑے ہیں, وہ تو ان کو تو سزائیں ہو گئی ہیں. وہ لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں, استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر لی یا کوئی اور جماعت میں چلے گئے ہیں, تو وہ پاک صاف ہو گئے. تو یہ کیسا انصاف ہے؟ 9 مئی پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کیا, 9 مئی ہمارے خلاف استعمال ہوا. 9 مئی سے ہم نے کیا حاصل کیا؟ 9 مئی تو ہمارے خلاف استعمال ہوا, ہماری پارٹی توڑی گئی, ہمارے لوگوں کو اٹھایا گیا, ملٹری کورٹس میں ہم گئے, ہمارے اوپر FIRs کاٹی گئی, ہم جیلوں میں ہیں, ہمارا لیڈر جیلوں میں ہے. تو 9 مئی تو ہمارے خلاف استعمال ہوا. اور جہاں تک انہوں نے کہا کہ جی آج پاکستان ترقی کر رہا ہے, اور عمران خان صاحب کے ٹائم کے بات انہوں نے کی, تو ان کی انفارمیشن کے لیے میں یہ بتاتا چلوں جی ان کی انفارمیشن کے لیے میں چلوں, جب ہماری گورنمنٹ گئی 9 اپریل کو, تو پیٹرول 150 کا تھا, آج جو ہے وہ 270 کا ہے. بجلی کا یونٹ 13 روپے تھا, آج 61 روپے پہ ہے. گیس کی قیمتیں آپ دیکھ لیں دگنی ہو گئی ہے. ٹرانسپورٹ جو ہے وہ 4 گنا کے کرائے بڑھ گئے ہیں. دودھ کی قیمتیں ڈبل ہو گئی ہیں. چینی کی قیمت 70 روپے تھی, آج 200 روپے ہو گئی ہے. آٹے کی قیمت غریب کی پہنچ سے باہر ہو گئی ہے. اسکولوں کی فیسیں جو ہے وہ والدین نہیں دے پا رہے. 50,000 سرمایہ خاندان اپنے کربوں روپے سمیٹ کر باہر چلے گئے. لاکھوں اعلیٰ تعلیم یافتہ جو ہمارے نوجوان ہیں وہ ملک چھوڑ جا رہے ہیں, صنعتیں بند ہو رہی ہیں. جی شفیع جان صاحب, ان معاملات کو تو آپ نہیں اٹھاتے, میں تو آپ کو بہت دفعہ گفتگو کرتے ہوئے سنا ہے. آپ کہتے ہیں جی شفیع جان صاحب, اسٹریٹجی دی. اس کے ساتھ ساتھ GDP کی گروتھ آپ دیکھ لیں, انویسٹمنٹ, فورن انویسٹمنٹ آ رہی تھی. جب سے یہ لوگ آئے ہیں تو لوگوں کا اعتماد ان کے اوپر اٹھ گیا. ہاں, ان کے سوئس بینکس کے اکاؤنٹ ضرور بڑھ گئے ہیں, ان کے لندن کے اکاؤنٹ ضرور بڑھ گئے ہیں, لیکن عام پاکستانی کے لیے جو ہے ان کی حکومت ایک عذاب سے کم نہیں ہے. 26 نومبر کی بات کی, 26 نومبر جو ہے پاکستان تحریک انصاف ایک آئینی احتجاج اور ایک قانونی احتجاج, ان کا حق ہے پاکستانی کا, ہم وہ ایکسرسائز کر رہے تھے اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے. گولیاں تو ہمیں ماری گئی, ہمارے لوگ شہید ہوئے. اگر ہم گولیاں مارتے یا ہمارے پاس اسلحہ ہوتا تو کوئی ایک شہادت ہوتی یا اس کے کوئی ثبوت ہوتا, مطلب 14 لوگ ہمارے شہید ہوئے ہیں. تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ 26 نومبر دہلی میں جو سیاست میں جو سلوک ہمارے ساتھ کیا ہے وہ آپ سب کے سامنے مثال پوری تاریخ نہیں ملتی. آپ نے تفصیلی جواب دیا. بیفور آئی گو ٹو اختیار ولی اور حافظ کوکر, آپ سے میں جاننا چاہوں گا یہ جو آپ نے عام آدمی سے متعلق معاملات اٹھائے, میں نے آپ کو متعدد بار سنا ہے, آپ کہتے ہیں آپ کو جو ووٹ پڑا ہے وہ تو بانی چیئرمین PTI کی صرف رہائی کے لیے ہے. ان معاملات کو اتنی شدومت سے آپ لوگ نہیں اٹھاتے. منگل ہو یا جمعرات ہو, آپ لوگ بھی آتے ہیں, آپ کیبنٹ منسٹرز بھی ہیں بانی چیئرمین PTI سے ملاقات کے لیے, اور آپ کا تو تواتر سے اور تسلسل سے یہ بیانیہ ہے کہ ہمیں تو ووٹ خان صاحب کی رہائی کے لیے دیے, ان ایشوز کے لیے یا ان کے ریزولوشن یا اٹھانے کے لیے نہیں دیا. بالکل, ہمارا کوہاٹ پہ جلسہ ہے پرسوں, اور آج ہم نے قریباً کوئی 3-4 کارنر میٹنگ میں نے اٹینڈ کی, مختلف اپنے حلقے میں جلسوں سے خطاب کیا. ابھی بھی لوگوں کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی. جو ووٹ ہمیں 8 فروری کو پڑا تھا, جس سے ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ ووٹ سے عمران خان صاحب کی رہائی ہوگی, ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ مسلم لیگ نون جو پروفیشنل ڈاکے مارتے ہیں, ان کا پروفیشن ہے, انہوں نے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا. تو جب ڈاکہ ڈالا تو انہوں نے ہماری سیٹیں چرائی. جب سیٹیں چرائی تو ہماری جو گورنمنٹ ہے پنجاب میں وہ چرائی گئی, سینٹر میں ہماری گورنمنٹ چرائی گئی. ہمارا تو ابھی بھی یہ ماننا ہے کہ خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی پریورٹی ہے. اس کے ساتھ گورننس جو ہے اس پہ ہم ابھی بھی ٹاپ پہ ہیں. ابھی جو انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں سب سے کرپٹ جو ادارہ ہے وہ پنجاب پولیس ہے. سب سے زیادہ کرپشن جو ہے 46% وہ سندھ میں ہو رہی ہے, اس کے بعد 39% پنجاب میں ہو رہی ہے, اور خیبر پختونخوا کا آخری نمبر ہے. اگر آپ ہیلتھ کے حوالے سے دیکھیں, سب سے زیادہ پر کیپیٹا خیبر پختونخوا خرچ کر رہا ہے اور سب سے کم پنجاب خرچ کر رہا ہے. حالانکہ ان کے پاس سب سے زیادہ وسائل ہے, وفاقی حکومت ان کی ہے, فنڈز کی برمار ہے, لیکن خیبر پختونخوا آج بھی گورننس میں سب سے ٹاپ پر ہے. ٹھیک, یہ سنا آپ نے اختیار ولی صاحب, وہ کہہ رہے ہیں ہم تو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے مطابق سب سے ٹاپ پر ہیں سر, اور وہ آپ کے دور کے جو موجودہ حالات ہیں ان پہ جو ہے وہ نوحہ پڑھ رہے تھے. سنا آپ نے؟ دیکھیں, یہ اب میں کیا کہوں, یہ انفارمیشن منسٹر ہیں خیبر پختونخوا کے. اب انہوں نے یہ نہیں کہنا تو یہ کیا کریں گے, حقائق تو یہ بیان کر نہیں سکتے ہیں. جو انہوں نے آدھی آیت پڑھی ہے نا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی, خیبر پختونخوا, انوار الحسن صاحب آپ اس ملک کے بڑے کوہنم مشق صحافی ہیں, بڑے اخباروں میں آپ نے کام کیا, چینلوں میں آپ نے کام کیا, اینکر ہیں آپ.
ذرا ان کو بتائیے کہ ترقی کے سفر میں جب بھی رینکنگ اور ریٹنگ ہوتی تھی تو پنجاب کے بعد دوسرا نمبر خیبر پختونخوا کا آتا تھا. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے مطابق خیبر پختونخوا آج 4 نمبر پہ آ چکا ہے. یہ آپ کو مبارک ہو، آپ کی 13 سالہ کارکردگی ہے. اب آگے میں اگر بتاؤں تو انہوں نے پیٹرول 40 روپے بیچنے کی اس کا میرا جواب نہیں دیا. بجلی انہوں نے 5 روپے یونٹ کو مہنگا کہتے ہوئے ان کے لیڈر نے کہا تھا میں 2 روپے کی دوں گا. ہم کتنے کا چھوڑ کے گئے تھے اختیار صاحب اور ابھی کتنے کا ہے یہ بتا. سر نہ بیچ میں نہیں. نہیں موازنہ کرتے ہیں نا سر. نہیں موازنہ کو چھوڑ دے. آپ کا وعدہ دیکھیں نا پھر موازنہ جب آپ کر نہیں سکتے تو ہم چھوڑ تو نہیں سکتے. صحیح آپ نے بات کی تھی، آپ کا وعدہ تھا 40 روپے میں دینے کا. آپ نے 1 گھنٹے کے لیے بھی اگر ریٹ اس کے 40 روپے پر آپ لا سکیں تو بتائیے. اگر نہیں کیا ہم نے کتنے کا چھوڑا تھا اور اب کتنے کا ہے یہ بتا. کراس ٹاک نہیں شفیع، نہیں کراس ٹاک نہیں میں کوسچن چھوڑ کے جا رہا ہوں. آپ میرا جواب سن لیں پھر کوسچن جی جی 40 روپے کا آپ نے پیٹرول نہیں دیا، قرضہ آپ نے لیا، خودکشی آپ نے نہیں کی، بجلی سستی نہیں کر سکے، 1 کروڑ نوکری آپ نہیں لا سکے، 50 لاکھ گھر تو کیا اس کا نقشہ تک آپ کے پاس نہیں ہے. جس صوبے میں آپ رہتے ہیں وہاں پر ہسپتالوں کی کیا حالت ہے. شفیع جان صاحب میں آپ کو اور سہیل آفریدی دونوں کو بھائیوں کو آپ سے میں درخواست کرتا ہوں، جس صوبے کو خیبر پختونخوا کہتے ہیں جس میں LRH جیسا ہسپتال ہے، اس میں اس وقت میری اطلاع کے مطابق، کیونکہ میرے حلقے کے مریض وہاں پر گئے ہیں اور ان کو 4 دن سے وہاں پر ICU کا بیڈ نہیں مل رہا. وہ پرائیویٹ ہسپتال میں 40,000 روپے فی رات دے کر وہاں پر گزار رہے ہیں. ان کے پاس تو یہ پیسے ہیں لیکن انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ ICU کے بیڈ کے لیے اس وقت 300 مریض لائن میں کھڑے ہیں اور ان کے پاس ICU کا بیڈ نہیں ہونے کی وجہ سے وہ کافن میں اپنے لاشوں کو ڈال کر اپنے گھروں کو روانہ ہو رہے ہیں. This is what happening in خیبر پختونخوا. آپ بات کرتے ہیں کہ آپ نے بڑی کوئی ترقی کی ہے. 13 سال کی آپ کی یہ کارکردگی ہے کہ مریض مر رہے ہیں، ICU کا بیڈ آپ کے پاس ہے نہیں، ہسپتالوں کی حالت ابتر ہو چکی ہے، اسکول نہیں بن رہے، کالجز نہیں بن رہے، یونیورسٹیاں ڈیفالٹ کر رہی ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جی ہم تو بڑے اچھی سمت میں جا رہے ہیں. وہ پاکستان جس کو نیا پاکستان کا نقشہ کہا گیا تھا اور اس کو نیا پاکستان آپ کہتے تھے، یہ اس کی حالت ہے. آپ کہیں بھی کسی بھی جگہ پر جا کر آپ چیک کر لیجئے کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ نے آپ کے صوبے کے متعلق اور ترقی کے متعلق کیا کہا ہے. یو آر اسٹینڈنگ نو ویئر، ایون ان دا مڈل آف نو ویئر. دوسری میں ایک بات میں اتنا کہوں گا کہ یو کانٹ ڈینائی 9 مئی. آپ کی سٹنگ کیبنٹ کے لوگ اس 9 مئی میں کرنے میں بیٹھے تھے. میرے اپنے بھی تعلق ہے، میں زیادہ اس سے نہیں کہوں گا لیکن آپ کو بھی پتا ہے اور آپ کو جب بھی کبھی وہ نام چاہیے ہو تو مجھے فون کر کے مجھ سے پوچھ لیجئے، میں آپ کو بتا دوں گا کہ اس میں کون کون ملوث تھا. علی امین گنڈا پور اس کو ریکارڈ پر تسلیم کر چکے ہیں اور میں کہتا ہوں، میں اس کو سلام کرتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ اس میں اتنے گٹس تھے، اس نے اپنی کریج شو کی کہ اس نے 9 مئی کو تسلیم بھی کیا، اس نے معافی بھی مانگی اور کہا کہ بس اب معافی تلافی کر دے، آگے چلتے ہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ 9 مئی ہوا نہیں ہے یا آپ اس میں ملوث نہیں. ویسے علی امین گنڈاپور صاحب، شفیع جان صاحب ہیں کدھر آج کل؟ اور علی امین گنڈاپور صاحب آج کل ہیں کدھر؟ ویسے علی امین گنڈاپور صاحب اپنے حلقے میں تھے، میرے خیال میں آج کل اسلام آباد میں ہیں. کچھ دن پہلے وہ اپنے حلقے میں تھے. اچھا، اب یہ مجھے بتائے گا، پھر میں نے کھوکر صاحب سے کلوز کرانا ہے، یہ بتائے گا اب آپ کی حکمت عملی کیا؟ آپ بتا رہے ہیں سنڈے کو کوہاٹ میں آپ لوگ جلسہ کر رہے ہیں، پچھلے سنڈے اسلام آباد پشاور میں کیا، تو اب آپ لوگوں کی کیا حکمت عملی؟ یہ جلسہ کریں گے کیا؟ آگے وے فارورڈ کیا ہے؟ اظہار صاحب میں ذرا اختیار صاحب کو ایک چھوٹا سا جواب انوار جی، انوار صاحب سوری، انہوں نے ٹرانسپیرنسی کے جو رپورٹ کا ذکر کیا اس میں کرپشن کا ذکر نہیں کیا. ترقی کا ذکر تو کیا لیکن کرپشن میں جو ان کا صوبہ سب سے آگے ہے اس کا ذکر نہیں کیا. جہاں تک اسپتالوں کی بات انہوں کی، ہمارا تو پورا ملک ہے بھائی، صوبہ تو نہیں ہے نا، ملک ہے. صوبہ کیا خیبر پختونخوا بھی ہمارا ہے. اختیار صاحب لیٹ می کمپلیٹ. اب اسپتالوں کی جو بات کی انہوں نے، تو یہ آن ریکارڈ ہے کہ پاکستان میں اس وقت 10 بڑے سرکاری ہاسپٹل ہیں. اس میں 2 پشاور میں ہیں اور KTH کے ہمارا 1200 بیڈ ہے، LRH میں 1800 بیڈ ہے، HMC میں 1280 بیڈ ہے. یہ ان کے فگرز میں ذرا ٹھیک کر دوں.
اسلام آباد جس کے پاس سب سے بڑے وسائل ہیں پورے ملک کے، ان کا سب سے بڑا ہاسپٹل جو ہے وہ 1200 بیڈ کا ہے. تو آپ کمپیئر کر لیں پشاور کو اور باقی. میں آئی سی یو کی بات کر رہا ہوں بھائی. آئی سی یو کا کہہ رہے ہیں ساتھ ہم اب ہم 5000 کا نیا بیڈ کا جو ہاسپٹل پشاور میں بنانے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم کوہاٹ میں 1000 بیڈ جو ہے ہاسپٹل بنانے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ دیگر ہیڈ کوارٹرز میں بھی ہم 1000 بیڈ کے 3 مزید ہاسپٹل بنانے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہسپتالوں کے حوالے سے ان کے لیے ہماری انفارمیشن تھی. اور جہاں تک کوہاٹ کی جلسے کی بات ہے اور ہماری آگے لائے عمل کی بات ہے یا ہماری تحریک کی بات ہے، تو پچھلے سنڈے کو پشاور میں جلسہ ہوا اور اس اتوار کو کوہاٹ میں جلسہ ہو رہا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب آئیں گے، وہ خطاب بھی کریں گے اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم اگلے کوہاٹ کے جلسے میں اپنا اگلا لائحہ عمل دیں گے، تحریک کے حوالے سے بھی اور حکومت کے حوالے سے. اچھا، یہ مجھے بتائیں کہ جو نئی سیاسی کمیٹی آج بنی ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے، اس میں علی محمد خان، شہباز گل، مراد سعید کو سیاسی کمیٹی سے نکال دیا گیا؟ نہیں، اس میں اگر آپ دیکھیں تو 23 رکنی نئی کابینہ بنائی گئی ہے پولیٹیکل پارٹی کی، جس میں تمام ہمارے جو ایک اپوزیشن لیڈرز ہیں ان کو شامل کیا گیا ہے. ان میں ہماری صدور کو شامل کیا ہے، سیکٹری انفارمیشن کو شامل کیا گیا ہے، بیرسٹر صاحب کو شامل کیا گیا ہے، علی امین گنڈا پور صاحب کو ہٹا دیا ہے، علی محمد خان صاحب کو، شہباز علی امین گل، گنڈا مراد پور صاحب سعید. جب دیکھیں ان کی جگہ سہیل آفریدی صاحب آ گئے جو سی ایم خیبر پختونخوا ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم تھے نیازی صاحب وہ ہیں، گلگت بلتستان کے جو ہمارے خالد خورشید صاحب ہیں وہ ہیں. تو جو ایک پیٹرن ہے وہ پورا فالو کیا گیا اور 23 رکنی نئی پولیٹیکل پارٹی کو اناؤنس کر دیا گیا. اختر ولی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کوہاٹ کے جلسے میں آئندہ کا لائحہ عمل دیں گے. سر آپ لوگ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، کیا لائحہ عمل ہو سکتا ہے؟ وہ تحریک کہہ رہے ہیں، تحریک کا. سر یہ جو بھی کچھ بھی نہیں گئے، تحریکیں شریکیں ختم ہو گئی. اچھا، ختم ہو گئی. وہ ساری باتیں وہ گون آر دا ڈیز سر. جب یہ کہتے تھے نا کہ مطلب اب شفیع بھائی مجھے یہ بتائیے، جب آپ لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہمیں جو ووٹ دیا گیا ہے تو خان کو چھڑانے کے لیے، جی یہ کہتے ہیں، آپ کیسے چھڑائیں گے؟ مطلب ایسے ہی چھڑائیں گے جیسے آپ کے وزیر اعلیٰ نے. جی میں جواب دیتا ہوں. اجلاس تو میرا تو بات تو سن لو میری جان، ابھی میں نے بات پوری نہیں. آپ نے سوال کر لیا تو میں جواب دے رہا ہوں. بیٹھا ہوتا ہے بچہ، گل پوری سن لے کر، گل سمجھ آیا کر. ابھی تو میں کوہاٹ کی بھی میں نے بات کرنی ہے آپ سے. تو جب آپ کا وزیر اعلیٰ بیٹھ کر اپنی اجلاس بلا لیتا ہے کابینہ کا اور اس میں منظوری دے دیتا ہے کہ ہمارے جس بندے پر 9 مئی کے مقدمے درج ہے وہ سارے جو ہیں فارغ ہو گئے، تو آپ کا یہ خیال تھا کہ عمران خان کے رہائی کے لیے آپ کو ووٹ ملے گا تو کوئی وزیر اعظم آپ کا بن جائے گا تو وہ کابینہ کا اجلاس بلائے گا اور وہ بولے گا کہ عمران خان کو باہر نکالو جیل سے اور جا کے اس کو تخت اقتدار کے سنگھاسن پر بٹھا دے. یہ آپ کو کوئی فلم لگ رہی تھی کہ یہ کوئی فلم ہے؟ کوئی انڈین فلم آپ نے دیکھی تھی یا کوئی آپ نے انڈیانا جونز والی سیریز کی دیکھی تھی؟ بس اس کا مختصر جواب دیجیے گا. میں نے کھوکر صاحب کو پھر لینا پھر ختم کر. جی اختیار صاحب نے جو سوال کیا تو ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ اس ملک میں آئین بھی ہے، قانون بھی ہے اور جس کو ووٹ پڑتا ہے ووٹ اسی کا نکلتا ہے. ہمیں کیا پتا کہ یہ جو پروفیشن ان کا ہے وہ ڈاکے مارنے کا ہے. انہوں نے ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا، ووٹ ہمیں خان صاحب کی رہائی کے لیے ملا تھا اور پورے پاکستان سے ملا تھا. اور جہاں تک 9 مئی کے کیسز کی بات ہے وہ بنیاد کیسز تھے، سیاسی انتقام کے لیے بنائے گئے تھے، ختم کر دیا آپ لوگوں نے، ایویڈنس پہ بنائے گئے تھے، تو اس لیے وہ ہم نے ویڈرا کر. وقت میرا ختم ہو جاتا ہے. بہت شکریہ اختیار ولی خان صاحب، آپ کا بہت شکریہ. شفیع جان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا بہت شکریہ. خیبر پختونخوا کی حکومت، پی ٹی آئی کا لائحہ عمل اور اختیار ولی صاحب، فیڈرل گورنمنٹ، ان کی ترجیحات اور آنے والی جو سیاسی صورتحال ہے منظرنامہ اس کی منظر کشی کر رہے تھے. شروع میں تو حافظ احسان کھوکر صاحب نے اپنا لیگل اوپینین دے دیا، لیکن انفارچونیٹلی لاسٹ میں ہم نہیں لے پائے. بہرکیف صورتحال اب سامنے ہے. اب آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ وہ جو لاسٹ پیرا والا کیس ہے وہ اس میں وہ کس طرح چلتا ہے اور وہ کہاں اس کے ڈانڈے جا کر ملتے ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں گے، وقفے کے بعد آئیں گے تو پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. نئے موضوع، نئے گیسٹ کے ساتھ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ویورز. ہم گفتگو کریں گے افغانستان کی اور پاکستان کے حالات کے حوالے سے. افغانستان کے 34 صوبوں سے جمع ہونے والے جو سینکڑوں علماء ہیں انہوں نے قرارداد منظور کی تھی
جس میں انہوں نے موجودہ نظام کی ایک تو حمایت کی ہے. جو اہم نکتہ یہ ہے کہ افغانستان کی سرزمین کو دوسرے ممالک کے خلاف استعمال ہونے سے روکنے، افغانوں کی بیرون ملکی عسکری سرگرمیوں میں شمولیت کی مخالفت اور مسلمانوں کے اتحاد پر زور. اور جو ان کے عبوری وزیر خارجہ امیر متقی خان صاحب، انہوں نے بھی اس بات پر زور دیا ہے کہ جو افغان سرزمین ہے وہ کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. پروگرام کے ابتدائی میں میں نے آپ کو وزیر اعظم پاکستان کے حوالے سے بتایا کہ انہوں نے اشکاباد ترکمنستان میں کہا تھا کہ جو دہشت گردی کا ایک نیا چہرہ ہے افغانستان کی سرزمین سے اٹھ رہا ہے. تو اس حوالے سے ذرا ہم گفتگو کریں گے کہ جو افغانستان کی جانب سے بیانات آئے ہیں، پاکستان اس کو کس طرح دیکھ رہا ہے. اس حوالے سے ہمیں جوائن کیا ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب نے، ماہر سیکیورٹی امور ہیں. آپ کا بہت شکریہ ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب. احمد منصور صاحب سینئر جرنلسٹ این ایس ہمارے ساتھ اسٹوڈیو سے موجود ہیں، ان کا بہت شکریہ. ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب، اوور ٹو یو سر. کس طرح دیکھ رہی ہیں افغانستان میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، آپ اس کو کتنا سگنیفیکنٹ سمجھتے ہیں؟ بہت شکریہ. اب دیکھیں فرینکلی سپیکنگ یہ جو اس طرح کی ڈکریز ہیں یا جو ڈیکلریشنز ہیں یہ کوئی اتنے امپورٹنٹ نہیں ہے انٹل اینڈ انلیس کہ افغان طالبان ایک کلیئر لائن کھینچیں کہ کوئی بھی دہشت گرد جماعت جو ہے وہ پاکستان نہیں جائے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو یہ ٹی ٹی پی ہیں، ان کی آپ کو پتہ ہے کہ جو بیعت ہے وہ تو ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کے ساتھ ہے، تو وہ جب تک وہ بیعت ہے ان کے لوگ یہاں پہ آپریٹ کر رہے ہیں، کنیکشنز موجود ہیں، رابطے ہیں، موومنٹ ہو رہی ہے. پاکستان اس کو روکنے کی بالکل کوشش کر رہا ہے، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ جنہوں نے ان کی بیعت کی ہوئی ہے کیا ان کو روک سکتے ہیں یا نہیں، یا کہ یہ آپٹکس کریٹ کر رہے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتانے کے لیے کہ دیکھیں جناب ہم تو یہ اس طرح کی جو فورن لینڈ میں جا کے یہ لڑنے کو ہم انکریج نہیں کرتے، اور ہماری حکومت مختلف جگہوں پہ بول رہی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ لارجلی انٹرنیشنل آپٹکس ہیں، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان تو کوئی ابھی کی بات نہیں کر رہا نا، یہ تو بہت پہلے کی بات ہے، اور یہ بڑی سمپل سی چیز ہے. سو یہ زیادہ تر یہ جسے کہتے ہیں نا پلینگ ٹو دا گیلری ہے. ہاں ہم یہ سمجھیں گے کہ اگر واقعی دہشت گردی پاکستان میں بند ہوتی ہے، یہ اپنے رابطے ختم کرتے ہیں اور یہ دہشت گرد جماعتوں کے نام لے کے یہ کہتے ہیں کہ جی یہ وہاں پہ یہ ایکٹیویٹی نہ کریں، تو میرا خیال ہے کہ پاکستان جو ہے، اور فرینکلی سپیکنگ انوار صاحب اگر یہ اتنا ہی آسان ہوتا تو ترکی اور قطر ان کے ساتھ 10 دن بیٹھے رہے ہیں، وہاں پہ تو کوئی ایسا سلوشن نکل نہیں سکا. تو اب اس وہاں پہ تو کوئی کمٹمنٹ کی نہیں ہے، تو اس ڈیکلریشن یا اس اسکالرز کے بیٹھنے سے کیا ہوگا؟ ویری امپورٹنٹ. احمد منصور آپ کیا کہیں گے؟ جو قمر چیمہ صاحب نے بڑا اہم نکتہ اٹھایا کہ وہاں جو مذاکرات ہوئے وہاں تو ٹس سے مس نہیں ہوئے، یہ اچانک سے علماء کرام کی جانب سے قرارداد کی منظوری، پھر امیر متقی خان صاحب کا دوبارہ کہنا، آپ اس کو کتنا سنجیدہ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں انوار صاحب، ڈاکٹر صاحب نے یہ دریا کو کوزے میں بند کیا ہے. ایکچول اور فیکٹس ہیں یہی. جو پاکستان کی ڈیمانڈ تھی وہ بڑی واضح تھی. یہ تو سیاسی بیان ہے کہ ہم نہیں کریں گے، ہم حمایت نہیں کرتے. کون دہشت گردی کی کھل کے دنیا کے سامنے حمایت کرتا ہے؟ لیکن آپ کا عمل اور آپ کے الفاظ یہ ایک نہیں ہے. یہ پولیٹیکل ول کا اظہار نہیں لگتا. یہ پولیٹیکل، یہ بیسیکلی یہ جو ان کا کٹ ہوا ہے نا کابل یونیورسٹی میں، یہ بنیادی طور پہ جو طالبان افغان طالبان رجیم ہے، یہ اس نے اپنے آپ کو طاقت دینے کے لیے استعمال کیا کہ ہمارے پیچھے جو مذہبی سپورٹ ہے وہ اسی طرح موجود ہے. پھر انہوں نے جہاد کے حوالے سے فتوے لیے، پھر انہوں نے اس میں یہ بھی کہلوا دیا کہ جو افغانستان میں کہیں سے کوئی فضائی حدود کی خلاف ورزی ہوگی، کوئی کسی طرح کی، تو وہ پھر جہاد فرض ہو جائے گا. تو یہ اپنے آپ کو سٹرینتھن کرنے کے لیے جو ان کے اوپر ایک عالمی پریشر ہے، اور خاص طور پہ پاکستان ہو گیا، ایران، تاجکستان اور دیگر ہمسایہ ممالک، تو یہ انہوں نے صرف سیاسی بیان دیا. ورنہ دیکھیں آپ کے وہاں افغانستان میں جو ٹھکانے ہیں، وہاں پہ جو دہشت گرد ہیں، جو ٹی ٹی پی کے لوگ بیٹھے ہیں، آپ ان کی بات کریں نا، ان کا کیا ہوگا؟ جو یہ مذاکرات ناکام ہوئے تھے، ہم نے ملا ہیبت اللہ کی بات کی تھی کہ وہ فتویٰ دیں جن کو آپ مانتے ہیں، جو آپ کے پیر و مرشد ہیں، جن کے اوپر آپ چلتے ہیں. وہ پیروکار نہیں ہے ملا ہیبت اللہ. یہ دیکھیں، یہ فتویٰ بھی تو نہیں ہے نا، یہ ایک سیاسی بیان ہے نا، ایک قرارداد ہے. اور ہوگا کیسے؟ ایس او پی کیا ہے ان کو وہاں دیکھیں، عمل درآمد کیسے ہوگا. یہ بہت ہی اہم یہ نکتہ ہے. پاکستان اس پہ اس طرح کی زبانی جو کہانیوں پہ تو یقین نہیں کرے گا. ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب، آج پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے جو عالمی امن کانفرنس ہوئی اشکاباد میں، اس پہ شرکت کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان تو امن کا دائی ہے اور یہ ہماری فارن پالیسی کا ستون ہے. انہوں نے کہا کہ لیکن افغانستان سے دہشت گردی کا جو ایک نیا چہرہ ہے وہ ابھر کر آ رہا ہے، اور انہوں نے زور دیا کہ جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے افغان طالبان رجیم کو اس حوالے سے آگاہ بھی کرے اور ان کو کہے کہ وہ اس چیز کو روکیں. آپ سمجھتے ہیں وہ کوئی انٹرنیشنل کمیونٹی اپنا اگر پریشر ڈالے تو پھر جہاں یہ قرارداد ہے تو اس سے کوئی نتائج نکل سکتے ہیں؟
देखिए, मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा कदम उठाया प्राइम मिनिस्टर ने, और ये मेरा ख्याल है दिस इज मच नीडेड इन अ वे कि इसमें कंटिन्यूटी रहनी चाहिए। दुनिया के जिस कोने में, देखिए मेरी बात सुने अनवार साहब, आप रोजाना की बुनियादों पे जाने दे रहे हैं। मैं सिर्फ इतनी बात करना चाहता हूं कि हमारा केस तो है ही बड़ा जेन्युइन एंड स्ट्रांग, कि जब ऑन ग्राउंड आपकी शहादतें हो रही हैं, दहशतगर्द जमातें आप पे हमले कर रही हैं, आप डेली बुनियादों पे इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर रहे हैं, एक पूरे का पूरा जो 1200-1300 किलोमीटर का केपी का इलाका अफगानिस्तान से लगता है, और वहां पे मामलात खराब है, तो और सिमिलरली फॉर बलूचिस्तान, तो दुनिया को हमारी बात सुनेगी, क्योंकि हम ऑन ग्राउंड कैजुअलिटीज दे रहे हैं और लड़ रहे हैं, और हर रोज अपनी सॉवरेनिटी को जो है वो स्टैब्लिश करना चाहते हैं, और हम अपनी कोई सिक्योरिटी आउटसोर्स नहीं करें। तो दुनिया को पता है कि क्या हो रहा है, और जब सारे ये मल्टीलैटरल प्लेटफॉर्म्स कहते हैं कि जी वहां पे अफगानिस्तान में दहशतगर्द जमातें मौजूद हैं, तो हमें इसको बोलना चाहिए। हमने पहले इसको अंडर द कारपेट रखा, बात करते रहे, बायलैटरल रखा, बहुत इंतजार किया। मैं समझता हूँ दिस वाज मच नीडेड, और प्राइम मिनिस्टर ने बहुत अच्छा कदम उठाया, और इसको कंटिन्यूटी रहनी चाहिए। फॉरेन मिनिस्टर और बाकी भी जो लीडरशिप दुनिया जाती है, और हर प्लेटफॉर्म पे इस पे बात करें। अहमद मंसूर, एक और नुक्ता मैं आपके सामने लाऊंगा। नॉर्वे के सफ़ीर उस दिन सुप्रीम कोर्ट आए थे, और वो हमारी सुप्रीम कोर्ट की एक हेयरिंग उन्होंने सुनी मुतनाज़ ट्वीट केस के हवाले से। डिमार्च किया गया है उनको हमारे फॉरेन ऑफिस ने। आप इसको किस तरह देखिए? देखिए, पाकिस्तान की जो वजारत ख़ारजा है उसने एक जो आज़ाद मुल्क को जो रिएक्ट करना चाहिए वो उन्होंने किया है। मैं तो इसको अप्रिशिएट करूँगा। कोई तुक नहीं बनती, ये आपके इंटरनल अफेयर्स में मुदाखलत नहीं है, आपका जुडिशल सिस्टम में, कि आप क्या देना चाहते हैं। एक बंदे के ऊपर चार्जेस हैं, वो मुजरम है या मुल्ज़म है, ठीक है, तो आप उसके साथ जाके प्रेशर बिल्ड करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि उसका जो केस है उसको एक जो इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक ना सुना जाए। तो ये देखें, ये मैं समझता हूँ इसमें नॉर्वे की हुकूमत को भी एक्शन लेना चाहिए। उनका ये कदम अगर ज़ाती हैसियत में है तो ठीक है, लेकिन अगर उसको फिर वहाँ से सपोर्ट है और इसके पीछे कोई और एजेंडा है तो इसकी तो फिर जो संगीनी है वो और भी बढ़ जाती है। आपका क्या कमेंट होगा डॉक्टर कमर चीमा इस पर? देखिए, मेरा ख्याल है कि तमाम जो डिप्लोमेट्स होते हैं और जो ममालिक होते हैं, उनको ये जो हमारी नॉर्म्स हैं, डिप्लोमेटिक नॉर्म्स का ज़रूर ख्याल करना चाहिए। और अगर जैसे यूरोपियन यूनियन है वो भी हमसे बात करती है, अमेरिका भी बात करता है, कंसर्न्स रहते हैं, हमें भी कंसर्न्स होते हैं कि यूरोप के अंदर इस्लामोफोबिया है, ज़ेनोफोबिया, बहुत सारे मसले हैं, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि समटाइम्स आप जब इस तरह के जेस्चर देते हैं तो शायद एक कन्फ्यूजन क्योस फैलता है कि शायद एक साइड को सपोर्ट किया जा रहा है, और शायद कोई इसके पीछे बैकग्राउंड में कोई है। तो लेकिन मैं समझता हूँ कि ज़्यादा अच्छा यही हो कि जब आप पाकिस्तान के ऑफिशियल से मिलें तो उनको अपने कंसर्न शेयर करें इन केस यू हैव। तो मेरा ख्याल है यही चीज़ है। चले, थैंक यू सो वेरी मच। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर कमर चीमा, आपका बहुत शुक्रिया अहमद मंसूर साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। हम ये इश्यूज़ हैं, चाहे वो हमारे दाखिली हैं या खारजी हैं, उसका आज हमने अहाता किया। मुझे सैयद अनवारुल हसन और सच के प्रोडक्शन को इजाज़त दीजिए। आपसे कल रात 10:05 पर दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।